अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। करक में सलेबी सुल्तान अयूबी पर जवाबी वार करने पर गौर कर रहे थे। उनकी मरकजी कमान ने कासिदों के जरिए अपनी बिखरी हुई फौज को अहकाम भेज दिए कि मुसलमानों से लड़ने की कोशिश न करे बल्कि निकलने की तरकीब करे ताकि जवाबी हमले के लिए ज्यादा से ज्यादा फौज बच जाए। इन अहकाम के साथ ही उन्होंने 40 जाबाजों का एक गिरोह तैयार कर लिया जिसे मजलूम मुसलमानों के बहरूप में शोबक में दाखिल होना और लड़कियों को वहां से निकालना था। सलेबी हुक्मरानों ने इस ख्याल से कि सुल्तान अयूबी मिस्र से गैर हाजिर है, वहां अपने तकरीबकारों में इजाफा करने का भी फैसला कर लिया। वो सोडानियों और फातमियों को जल्द अज जल्द मुत्तहिद करके काहिरा पर कब्जा करना चाहते थे। शोबक और करक के दरमियानी इलाके में बहुत खून बह रहा था। वो सारा इलाका हमवार रेगिस्तान नहीं था। कई जगहों पर मिट्टी और रेतली सिलों के टेले थे और कहीं रेत के गोल गोल टेकरियां थीं जिनमें कोई दाखिल हो जाए तो बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिलता था। ऐसे इलाकों में सलेबी भी मर रहे थे और सुल्तान अयूबी के मुजाहिदीन भी, और महाशोबक के वो ईसाई भी मर रहे थे जो मुसलमानों के डर से शहर से तरफ की सुमत भाग उठे थे। फजा में गिद्धों के गौल उड़ रहे थे, उनके पेट इंसानी गोश्त से भरे हुए थे। सहराई दरिंदे लाशों को चीर फाड़ रहे थे और मौरका आराई का ये आलम था जैसे उफक से उफक तक इंसान एक दूसरे का कश्फ खून कर रहे हो। इस वसी रेगिस्तान में कहीं कहीं नखलिस्तान भी थे जहाँ पानी मिल जाता था। थके हारे इंसान, जख्मी इंसान और प्यास के मारे हुए इंसान वहां जा जाकर गिरते थे। अम्मार हाशिम सुल्तान अयूबी की फौज के एक छोटे से दस्ते का कमांडर था। वो शामी बाशिंदा था, इसीलिए वो अपना नाम अमाद शामी बताया करता था। सलीबियों के खिलाफ जो जज्बा हर मुसलमान सिपाही के दिल में था वो अम्माद शामी में भी था, लेकिन उसके जज्बे में इंतकाम का कहर और गजब ज्यादा था। उसके मुतालिक सब जानते थे कि वो यतीम है और उसका सगा अजीज रिश्तेदार कोई नहीं, लेकिन उसे ये यकीन नहीं था कि वो यतीम है या नहीं, क्योंकि उसका बाप उसकी आंखों के सामने मरा नहीं था। वो 13-14 साल की उम्र में घर से भागा था। उस वक्त उसका घर शोबक में था। उसे अच्छी तरह याद था कि उसके बचपन में शोबक पर सलेबियों का कब्जा हुआ था और उन्होंने मुसलमानों का कश्फ खून शुरू कर दिया था। उसका बचपन सलेबियों की दहशत में गुजरा था। उसने मुसलमान जंगी कैदी भी देखे जिन्हें मार मार कर लाया जा रहा था और उसके सामने 2 कैदियों के सर काट दिए गए थे क्योंकि वो जख्मों की वजह से चल नहीं सकते थे। उसने मुसलमान घरों से लड़कियां अगवा होते देखी थी और उसने मुसलमानों को बेगार में जाते भी देखा था। शोबक के मुसलमान कहा करते थे कि जब शहर में ईसाई मुसलमानों को बिला वजह पकड़ पकड़ कर कैंप में ले जाना शुरू कर दे और उनके घरों पर हमले करने लगे तो समझ लो कि उन्हें मुसलमानों के हाथों कहीं शिकस्त हुई है। अमान शामी का घर भी महफूज न रहा। उसकी एक बहन थी जिसकी उम्र 7-8 साल थी। उसे वो बहन याद थी। बहुत खूबसूरत और गुड़िया सी बच्ची थी। घर में उसका बाप था, माँ थी और एक बड़ा भाई भी था। एक रोज इमाद की गुड़िया सी बहन बाहर निकल गई और लापता हो गई। बाप ने तलाश की मगर कहीं ना मिली। एक मुसलमान पड़ोसी ने उसे बताया कि उसे ईसाई उठा ले गए हैं। बाप शहर के हाकिम के पास फरियाद लेकर गया। जो ही उसने बताया कि वो मुसलमान है, हाकिम उस पर बरस पड़ा और उस पर इल्जाम आयद किया कि वो हुक्मरान कौम पर इतना घटिया इल्जाम थोप रहा है। घर आकर बाप ने और अम्माद के बड़े भाई ने ईसाइयों के खिलाफ शोर शराबा किया। उसका नतीजा ये हुआ कि रात को उनके घर हमला हुआ। अम्माद ने अपनी माँ और बड़े भाई को कत्ल होते देखा। वो बाहर भाग गया और एक मुसलमान के घर जा छुपा। उसके बाद वो अपने घर नहीं गया क्योंकि इस मुसलमान ने इस डर से उसे बाहर न निकलने दिया कि ईसाई उसे भी कत्ल कर देंगे। थोड़े दिनों बाद इस मुसलमान ने उसे एक और आदमी के हवाले कर दिया जो उसे चोरी छुपे शहर से बाहर ले गया। सुबह के वक्त वो एक काफिले के साथ जा रहा था। बहुत दिनों की मुसाफत के बाद वो शाम पहुंचा। वहां उसे एक अमीर कबीर ताजिर के घर नौकरी मिल गई। अब उसकी यही जिंदगी थी कि नौकरी करे और जिंदा रहे। वो ज़हनी तौर पर बालिग और बेदार हो गया था। ये इंतकाम का जज्बा था। इसी जज्बे के जेरे असर उसे फौजी अच्छे लगते थे। उसने ताजिर की नौकरी छोड़कर किसी फौजी हाकिम के घर में नौकरी कर ली। इमाद ने इसे बताया कि उस पर क्या बीती है और ये भी बताया कि वो फौज में भर्ती होना चाहता है।
اس حاکم نے اس کی پرورش کی اور 16 سال کی عمر میں اسے شام کی فوج میں بھرتی کرا دیا۔ وہ انتقام کے لیے بےتاب تھا۔ اسے 3-4 معرکوں میں شریک ہونے کا موقع ملا جن میں اس کے جوہر سامنے آ گئے۔ 11-12 سال بعد اسے اس فوج کے ساتھ مصر روانہ کر دیا گیا جو نور الدین زنگی نے سلطان ایوبی کی مدد کے لیے بھیجی تھی۔ 2 سال مصر میں گزر گئے، پھر خدا نے اس کی یہ مراد بھی پوری کی کہ وہ شوبک پر حملہ کرنے والی فوج کے ساتھ گیا، لیکن اسے اس فوج میں رکھا گیا جسے ریگزار میں صلیبیوں کی فوج پر حملے کرنے تھے۔ وہاں وہ صلیبیوں کے لیے قہر بنا ہوا تھا۔ اس کے چھاپا مار سوار دستہ مشہور ہو گیا تھا۔ عماد شامی اپنے سواروں کو ساتھ لیے صحرا میں صلیبیوں کی مشق لیتا پھرتا اور بھیڑیوں اور چیتوں کی طرح ان پر جھپٹتا تھا، مگر اس کے سینے میں جو آگ لگی ہوئی تھی وہ سرد نہیں ہوتی تھی۔ 1 ماہ بعد اس کے دستے میں کل 400 رہ گئے تھے، باقی سب شہید ہو گئے۔ ایک رات اس نے ان 4 سواروں سے صلیبیوں کے کم و بیش 50 افراد کے دستے پر حملہ کر دیا۔ وہ سارا دن چھپ چھپ کر اس کا پیچھا کرتا رہا تھا۔ دن کے وقت وہ 4 سپاہیوں سے 50 سپاہیوں پر حملہ نہیں کر سکتا تھا۔ ان کے تعاقب میں وہ بہت دور نکل گیا۔ رات کو صلیبی رک گئے اور انہوں نے پڑاؤ کیا، لیکن بہت سے سنتری بیدار رکھے۔ عماد نے آدھی رات کے وقت گھوڑوں کو ایڑ لگائی اور سوئے ہوئے صلیبیوں کے درمیان سے اس طرح گزرا کہ برچھی سے دائیں بائیں وار کرتا گیا۔ اس کے چاروں جانبازوں کا بھی یہی انداز تھا۔ انہیں جو چیز نظر آئی اس پر برچھیوں یا تلواروں کے وار کرتے اندھیرے میں غائب ہو گئے۔ کئی سوئے ہوئے صلیبی ان کے گھوڑوں تلے رودے گئے۔ سنتریوں نے تاریکی میں تیر چلائے جو کھپا گئے۔ آگے جا کر عماد نے اپنے جانباز سواروں کو روکا اور انہیں وہاں سے آہستہ آہستہ پیچھے لایا۔ اس نے یہ بھی نہ سوچا کہ دشمن بیدار ہو چکا ہے۔ وہ گھوڑ سواروں کو پھر قریب لے گیا اور ایڑ لگانے کا حکم دے دیا۔ اندھیرے میں اسے سائے سے گھومتے پھرتے نظر آ رہے تھے۔ 5 گھوڑے سر پر دوڑتے ان کے درمیان سے گزرے، مگر اب وہ دشمن پر وار کرتے آگے گئے تو وہ 5 کے بجائے 3 تھے۔ 2 کو صلیبی تیر اندازوں نے گرا لیا تھا۔ عماد کا خون اور زیادہ جوش میں آ گیا۔ اس نے اپنے مجاہدوں سے کہا، ابھی انتقام لیں گے۔ یہ اس کی حماقت تھی۔ اس نے اپنے دونوں مجاہدوں کو موڑا اور صلیبیوں کے قریب آہستہ آہستہ آ کر حملے کا حکم دے دیا۔ اب تو گھوڑے بھی تھک گئے تھے اور دشمن پوری طرح بیدار ہو گیا تھا۔ اس حملے کا نتیجہ یہ ہوا کہ عماد اکیلا رہ گیا۔ اب کہ وہ دشمن میں سے نکلا تو اس کے ساتھ اپنے 2 ساتھیوں کے بجائے 2 صلیبی تھی جو اس کا تعاقب کر رہے تھے۔ اندھیرے میں اس نے انہیں ان کی للکار سے پہچانا، ورنہ وہ انہیں اپنے ساتھی سمجھ رہا تھا۔ وہ اس کے سر پر پہنچ گئے۔ انہوں نے اس پر تلواروں سے حملہ کیا۔ اس کے پاس لمبی برچھی تھی۔ دوڑتے گھوڑے سے اس نے دونوں کا مقابلہ کیا۔ گھوڑا گھما گھما کر آمنے سامنے آ کر معرکہ لڑا۔ لڑائی خاصی لمبی ہو گئی اور وہ دور ہٹتے چلے گئے۔ آخر عماد نے دونوں صلیبیوں کو مار لیا اور دونوں کے گھوڑے شوبک بھیجنے کے لیے پکڑ لیے۔ ان کی تلواریں بھی لے لی، مگر اسے یہ خیال نہ رہا کہ کہاں تک جا پہنچا ہے۔ اس نے گھوڑے کو اپنے آپ کو آرام دینے کے لیے ایک جگہ قیام کیا، لیکن وہ سونے سے ڈرتا تھا کیونکہ کسی بھی وقت اور کہیں بھی وہ دشمن کے نرغے میں آ سکتا تھا۔ اس نے رات جاگتے گزار دی۔ ستارے دیکھ کر اس نے یہ معلوم کر لیا کہ شوبک کس طرف اور کرک کس طرف ہے، اور اسے صحرا میں کون سی جگہ جانا ہے جہاں اسے اپنا کوئی دستہ مل جائے گا۔ صبح ہوتے ہی وہ چل پڑا۔ وہ صحراؤں میں جنا پلا تھا، بھٹکنے کا کوئی خطرہ نہیں تھا۔ وہ تجربہ کار چھاپا مار تھا، خطرے کو دور سے سونگھنے کی اہلیت رکھتا تھا۔ اسے دور دور صلیبی 4-4 یا 5-5 کی ٹولیوں میں جاتے نظر آئے۔ اگر اس کے پاس 2 پالتو گھوڑے نہ ہوتے تو کسی ٹولی پر حملہ کر دیتا۔ وہ بچتا بچاتا اپنی راہ چلتا گیا۔ راستے میں اسے کئی جگہ گھوڑوں اور اونٹوں کے مردار اور صلیبی سپاہیوں کی لاشیں پڑی نظر آئیں جنہیں گدھ اور لومڑیاں کھا رہی تھیں۔ ان میں سے اس کے اپنے ساتھیوں کی لاشیں بھی ہوں گی۔ وہ چلتا گیا اور سورج افق پر چلا گیا۔ آگے ٹیلوں کا علاقہ آ گیا جس میں سے راستے ہر چند قدم پر گھومتے تھے۔ یہاں ڈر تھا کہ صلیبیوں کی کوئی ٹولی رات کے لیے قیام کرے گی۔ وہ سورج غروب ہونے سے پہلے وہاں سے نکل جانا چاہتا تھا۔ یہ ڈر بھی تھا کہ کسی ٹیلے پر کوئی تیر انداز نہ بیٹھا ہو۔ وہ ہر طرف اور اوپر دیکھتا چلا گیا۔ آگے راستہ 2 ٹیلوں کے درمیان سے مڑتا تھا۔ وہاں سے وہ مڑا تو اچانک اسے کسی کے دوڑتے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ کوئی آدمی ساتھ والے ٹیلے کے پیچھے چھپ گیا تھا۔ اس نے گھوڑے کی باگ کو جھٹکا دیا اور ایڑ لگائی۔ تیز رفتار سے وہ ٹیلے کے پیچھے گیا تو آگے راستہ ایک اور ٹیلے نے بند کر رکھا تھا۔
یہ جگہ ایک وسیع کھڈ بنی ہوئی تھی۔ عماد سے کوئی 20 قدم دور میلے کچیلے سے چبھنے والا ایک آدمی ہاتھوں اور گھٹنوں کے بل ٹیلے پر چڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ عماد کی طرف اس کی پیٹھ تھی۔ اس آدمی کا سر ڈھکا ہوا تھا۔ وہ آدمی نہتھا معلوم ہوتا تھا۔ عماد نے اسے للکارا مگر وہ ٹیلے پر چڑھنے کی کوشش کرتا رہا۔ ٹیلا مشکل قسم کا تھا۔ عماد آگے چلا گیا۔ اس آدمی نے ایک کوشش اور کی مگر کہیں ہاتھ پاؤں نہ جما سکا۔ وہ نڈھال ہو چکا تھا۔ ٹیلے سے اس کی گرفت ڈھیلی ہو گئی اور وہ لڑھکتا عماد کے گھوڑے کے قدموں میں آن پڑا۔ اس کے سر سے چبھے کی اوڑھنی والا حصہ اتر گیا۔ عماد یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ ایک جوان لڑکی تھی اور خوبصورت اتنی کہ جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔